बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल में नकी चांद। बहुत सी बातें ऐसी हैं जो कहता नहीं इंसान, मगर नज़र जो आ जाती है वो जहन में बस जाती है और जहन से हट नहीं सकती। ऐसे ही मैं आपको तफसील दे चुका हूँ। एक प्रोग्राम मुनक्किद किया गया पाकिस्तान में डिप्लॉय ग्रुप ऑफ कंपनीज़ की जानिब से अपने नए मॉडल न्यू 7 अल्ट्रा के लॉन्चिंग के सिलसिले में, और जो वादे किए थे इंसेंटिव और दीगर मामलात के लिए, उसको तकसीम इनामात का नाम दे के कर दिए गए। गाड़ियों की बरसात हुई, मोटरसाइकिलों की बरसात हुई। जो लोग पाकिस्तान के टॉप डीलर्स थे, जिन्होंने अच्छा कारोबार किया था डिप्लॉय के साथ, उनको नवाजा गया, उन्हें गाड़ियाँ और मोटरसाइकिलें दी गईं, उनकी इज़्ज़त अफजाई की गई और एक बहुत बड़ा प्रोग्राम का इनेकाद किया गया। इसके बावजूद उस प्रोग्राम में जो बैठने की गुंजाइश थी वो नाम की सीटें रिज़र्व थीं, लेकिन बदकिस्मती से हमारे यहाँ जो उसूल बना है कि लोग कुछ अक्सरियत में आ जाते हैं, जो सुन सुना के भी आ जाते हैं, कुछ दोस्त अहबाब ले आते हैं, तो मामला उससे थोड़ा आगे बढ़ गया। एक गुंजाइश रखी जाती है हर प्रोग्राम के लिए कि अगर मिसाल के तौर पर 200 आदमियों का प्रोग्राम है तो 250-300, इसी तरह बैठने के हिसाब से 25-50 सीटें या ज़्यादा की जाती हैं। ये प्रोग्राम भी एक ऐसा ही प्रोग्राम था जिसमें गुंजाइश रख के की गई थी, क्योंकि वसी प्रोग्राम था, बड़ा इसके अंदर बहुत कुछ था। लेकिन कुछ हमारे मीडिया के दोस्त, कुछ हमारे डीलर्स के दोस्त, वो इस प्रोग्राम की अहमियत समझ कर आ गए और उनकी तादाद बढ़ गई, जिससे थोड़ी बहुत प्रॉब्लम क्रिएट हुई इस प्रोग्राम के हिसाब से। लेकिन आसिफ खान जो चेयरमैन डिप्लॉय ग्रुप ऑफ कंपनीज़ के हैं, ज़ीशान कुरैशी जो CEO हैं डिप्लॉय ग्रुप ऑफ कंपनीज़ के, और मैनेजिंग डायरेक्टर नवीद रंगीला, तीनों ने और उनकी टीम जो है, इसके अंदर शम्स साहब थे और खुरम ज़िया साहब थे। इसके साथ साथ जो हमारे दोस्त थे, हामिद यामीन थे, शानी भाई थे, इसी तरह और जो लोग थे इसमें काम शाहिद पिया थे, और जो टीम थी यानी देखा जाए तो सलमान भाई साउथ के थे। इन्होंने बड़ी मेहनत की उस प्रोग्राम को ऑर्गेनाइज़ करने में, जो ताउन हो सकता था उससे बढ़ के किया। लोगों के साथ, डीलर्स के साथ, मेहमानों के साथ उसने सलूक किया और बेहतर ये प्रोग्राम का लवे लबाब पेश कर रहा हूँ। बेहतरीन किस्म के खाने थे इस प्रोग्राम में। बेसिकली एक जो देखा जाए नया टीवी कमर्शियल इशू किया गया, जो एक बैक वक्त 28 चैनल में रिलीज़ किया गया, उसकी रोनुमाई यहाँ की। इस प्रोग्राम के जो रवा रवां थे, मतलब इस ऐड के माया अली और वहाज अली जो ब्रांड एम्बेसडर हैं स्पार्क्स के मोबाइल के, जो डिप्लॉय ग्रुप ऑफ कंपनीज़ का एक ब्रांड है, इसकी जो है वो इतना खूबसूरत इश्तिहार बनाया और बड़ा कीमती इश्तिहार है। जब आप देखेंगे जो यकीनन शुरू हो गए हैं उसके क्लिप्स मुख्तलिफ़ शक्लों में, तो एक बहुत उम्दा इश्तिहार था और बड़ा उम्दा प्रोग्राम्स पेश किया गया। वैरायटी प्रोग्राम बहुत अच्छा था, कॉमेडी बहुत अच्छी थी। गुलकार बदकिस्मती से जो क्योंकि प्रोग्राम तवील हो गया था तो कुछ प्रोग्राम शॉर्ट करना पड़ा, जिसकी वजह से थोड़ा खाने में ऊंच नीच मतलब देरी हो गई। उसकी वजह यह है कि कोई भी प्रोग्राम बंद करने के लिए तैयार नहीं था। बड़ी मुश्किलों के साथ जो है उसमें इंतज़ामिया यानी जो है वो वक्फ़ा दिया गया। प्रोग्राम तो मज़ीद और चलता, लेकिन क्योंकि 11 बजे तक का वहाँ लाहौर में टाइम है और 11 बजे के बाद क्लोज़ हो जाता है, लेकिन 12 बजे तक का टाइम लिया, फिर 1 बजे का टाइम लिया, फिर उससे आगे का टाइम, बड़ी मुश्किलों से इसको अरेंज किया। और ये जो डिप्लॉय ग्रुप ऑफ कंपनीज़ की इंतज़ामिया है, मुबारकबाद की मुस्तहिक है। लाहौर में इतनी देर तक प्रोग्राम चलता रहा। किस्सा मुख्तसर, उस प्रोग्राम में जो शख्सियात थीं, जो VIPs थे, वो मुतमईन हुए और बहुत कुछ इसमें प्रोग्राम था ऐलान करने का, लेकिन मैंने बताया ना शॉर्ट किया गया। जो अगले दिन यानी आज आपको ये नाचीज़ पेश कर रहा है, ये प्रोग्राम तय हो गया था इंशाअल्लाह, क्योंकि कल इतवार थी। आज मैं पेश कर रहा हूँ आपको कि तुर्की और दुबई डिप्लॉय ग्रुप ऑफ कंपनीज़ लेके जा रहा है अपने ब्रांड एक्स मोबाइल की तवस्सुस से, ताकि जो 2 डीलों का ऐलान किया गया है। जो दुबई के लिए है वो 2000 पीस हैं
اس میں جو ہے 500 پیس جو ہے وہ 1.8 کے ہیں اور 1500 پیس 2.4 کے ہیں۔ اسی طرح دوسری ڈیل ترکی کے لیے دی گئی ہے جو 3000 پیس کی ہے، جس میں سے 800 پیس جو ہے 1.8 کے ہیں اور 2200 پیس 2.4 کے ہیں۔ یہ ڈیل شروع کر دی گئی ہے، اس کے باوجود کہ آج جو یعنی پیر کو جس کا اعلان میں کر رہا ہوں اور جو انتظامیہ کے حساب سے، تو اس حساب سے آج 12 تاریخ ہے، یعنی یہ اعلان پہلی تاریخ سے کر دیا گیا ہے۔ اس کا مطلب ہے جن صاحبان نے پہلی تاریخ کے بعد یا پہلی تاریخ سے مال خریدا ہے وہ اس میں کاؤنٹ کر لیا جائے گا، اور یہ 1 جون سے شروع ہو کے 31 جولائی تک، یعنی 2 مہینوں میں آپ نے یہ مال استعمال کر رہے ہیں۔ وہی جیسے کہ میں نے آپ کو پہلے بتایا تھا کہ اگست میں یہ پروگرام غیر ملکی دورے ڈپلائی کرائے گا، تو الحمدللہ یہ بات ثابت ہوئی اور پوری ہوئی۔ اس پروگرام کے بہترین انعقاد پر اگر دیکھا جائے تو ڈپلائی گروپ آف کمپنیز جو ہے مبارکباد کی مستحق ہے۔ بڑے روشن پروگرام ہے، بڑی آگے جیسے میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ ان کا ایک اور برانڈ جو لے کے آ رہے ہیں جسے ایکس اسمارٹ کا نام دیا گیا ہے، جس کے معاہدے ڈسٹریبیوشن کے ہو چکے ہیں فون کور کے ساتھ۔ یہ امید کی جا رہی ہے اگلے مہینے تک پاکستان میں لانچ۔ یہ ان لوگوں کے لیے ہے جو فیچر فون سے اسمارٹ فون میں ٹرانسفر ہو رہا ہے، تاکہ آپ اپنی فیسلٹیز کم دام میں وہ حاصل کر سکیں جو اسمارٹ فون کی ہے۔ میں اس پروگرام کا لب لباب صرف یہ کہتا ہوں کہ ایک بہترین پروگرام، اچھا پروگرام، اور پیسے مرضی کے خرچ کیے ڈیلرز کی فرمائش پر اگر دیکھا جائے، جو ہمارے دوستوں کی فرمائش پہ کہ وہ بہتر سے بہتر سہولتیں دے سکیں۔ ہر پروگرام میں کچھ نہ کچھ، بڑے پروگرام میں چھوٹی موٹی کوتاہیاں ہو جاتی ہیں، لیکن مجموعی طور پہ پروگرام بہت وسیع اور بہت عمدہ پروگرام پیش کیا گیا، جس کے لیے میں نے آپ کو پھر کہا کہ مبارکباد کے مستحق ہیں چیئرمین آصف خان، ڈپلائی گروپ آف کمپنیز کے سی او جو ذیشان قریشی صاحب، ڈپلائی گروپ آف کمپنیز کے نوید رنگیلا صاحب مینیجنگ ڈائریکٹر ہیں ڈپلائی گروپ آف کمپنیز کے، اور ان کی تمام ٹیم۔ دوسری خبر پہ جانے سے پہلے پھر آپ سے اپیل کرتا ہوں چینل کو سبسکرائب کیجئے تاکہ آپ کو خبریں وقت پہ ملیں۔ پاکستان میں مختلف چائنیز برانڈ کام کر رہے ہیں اور پاکستان میں مختلف ڈسٹریبیوٹر ان کے تحت کام کر رہے ہیں۔ کچھ کمپنی ڈائریکٹ اور کچھ ڈسٹریبیوٹر کے توسط سے دیتی ہے۔ چائنیز معروف برانڈ ریئل می بھی اپنے گزشتہ دنوں ڈائریکٹ تھی اور اس سے قبل ڈسٹریبیوٹر کے ساتھ تھی، اور اب ایک اطلاع کے مطابق جو دی گئی ہے، آفیشلز اعلان باضابطہ ہو گیا ہے تقریباً، اور اس کے تحت سیکوٹیل کو ڈسٹریبیوشن دے دی گئی ہے پاکستان کی، اور پاکستان میں جتنا سٹاک آئے گا یا تو ریئل می خود اس کو آپریٹ کرے گی یا جو ہے وہ اس کو جو ہے وہ سیکوٹیل امپورٹ کرے گا۔ اور امید یہ کی جا رہی ہے، ابتدائی طور پہ ابھی یہ ہے، امید یہ کی جا رہی ہے اس کے اندر یہ پاکستان میں بھی اسمبلڈ ریئل می جو ہوگا وہ سیکوٹیل کی توسط سے ہی ہوگا، اور ان کے جو ادارہ ہے اس کی فیکٹری میں ہی وہ اسمبلڈ کیا جائے گا۔ یہ ابتدائی طور پر انہوں نے نازو ہے، کچھ ماڈل یہ ان کو ڈائریکٹ دیں گے، کچھ جو ہے وہ ڈائریکٹ خود ریلیز کریں گے۔ اس کا ایک ماڈل انہوں نے دے دیا ہے جس کے جو ریلیز کر دیا گیا ہے، اسٹاک فراہم کر دیا گیا ہے پاکستان میں، اور امید یہ کی جا رہی ہے مزید ماڈل بھی جلد ہی اس میں لانچ کیے جائیں گے۔ اس کے علاوہ میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ جو آئندہ میری خبریں آ رہی ہیں ان میں موبائل انڈسٹری کی کالی بھیڑوں کے متعلق بہت اچھی خبر ہے کہ کس طرح لوگوں کو ایم ڈیز، ڈسٹریبیوٹر اور کمپنی مل کے کیا گیم کھیل رہے ہیں وہ میں آپ کو بتاؤں گا۔ اسی کے ساتھ آپ کو کچھ اور اہم خبریں دوں گا، اور ایک خبر جس کی بہت زیادہ مجھ پر پریشر ہے وہ ایک ادارے کی پیمنٹ ہے جو ڈیلرز کو اس نے کرنی ہے۔ اس ادارے کے متعلق بھی آپ کو آگاہی دوں گا کہ تقریباً کئی سال سے پینڈنگ میں پیمنٹ لٹکی ہوئی ہے۔ بہت اچھے لوگ ہیں، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ مجھ پہ بہت زیادہ پریشر آ چکا ہے۔ وہ بات چیت کر لیں، لوگوں کی پیمنٹ کر لیں، مجھے تو کوئی اعتراض نہیں، نہ میں نے دینا ہے نہ میں نے لینا ہے، لیکن لوگوں کی آواز آپ تک پہنچانے کے لیے یہ پلیٹ فارم جو مہیا کیا ہے یہ سب کی آواز کی نمائندگی کرتا ہے۔ جن شخصیات سے پیسے لینا ہے ان کے متعلق بھی آگاہی آپ کو دیتا رہوں گا۔ تو اجازت چاہتا ہوں جانے سے پہلے پھر آپ سے اپیل ہے چینل کو سبسکرائب کیجئے تاکہ آپ کو
وقت پر خبر مل سکے۔ فی امان اللہ۔